السلام علیکم دوستوں، امید کے ساتھ بھی دوست خیریت ہوں گے۔ آج میں اپنے دوستوں کو بہت ہی خوبصورت نسل کے جانور دکھاؤں گا اور بہت ہی عمدہ چیزیں آپ نے پاکستان کی خوبصورت سے خوبصورت نسل زندگی میں آپ کو اب بھی دکھاؤں گا۔ آج ہماری ویڈیو آپ اینڈ تک دیکھیں، آپ کو لائیو اس طرح کی خوبصورت اور اتنی بڑی ہائٹ لینتھ میں اور پیور ہاؤٹر نسل آپ نے کبھی نہیں دیکھی ہوگی۔ آج آپ کو میں لائیو چیک کروا رہا ہوں ماشاء اللہ ایک بکرے کے ساتھ۔ یہ آپ چیک کر سکتے ہیں، ٹوٹل 6 ناگ ہو جائے، 7 ناگ ہو جاتے ہیں، 6 بکریاں اور 1 بکرا ہوٹل میں پیور، 1 راجن پوری میں موجود ہے۔ بکرا پکڑ کر لو یار، ماشاء اللہ یہ آپ دیکھیں جی، آپ کے سامنے بہت ہی خوبصورت چیزیں اور نایاب چیزیں، ماشاء اللہ یہ آپ دیکھیں جی آپ کے سامنے۔ بکرا اٹھے گی، ماشاء اللہ جی۔ اور ہماری ویڈیو آپ کو اچھی لگے اپنے پیارے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، لائک کریں، اور انشاءاللہ جس دوست بھائی کو اس طرح کی نایاب چیزیں چاہیے اور وزٹ کر سکتے ہیں کیل گوٹ فارم پہ، لوکیشن ہماری ڈیرہ غازی خان کی ہے۔ اس طرح کی خوبصورت نسل کے جانور صرف آپ کو کیل گوٹ فارم پہ ملیں گی۔ 1 بکرے کے ساتھ ٹوٹل 7 بکریاں ہیں اور 1 بکرا ہے۔ بکریاں جو ہے نا تقریباً 4 دانت 6 دانت بکریاں ہیں، اور دوسرے صوبے میں پہلے صوبے میں بکریاں ہیں ماشاء اللہ جی آپ دیکھیں جی۔ اور شوق کرنا چاہتے ہیں، اسی طرح کا شوق کریں، اسی بریڈ کا شوق کریں، اچھی نسل ہے اور چیزیں بھی آپ کے سامنے، کوالٹی بھی آپ چیک کر سکتے ہیں، بہت ہی عمدہ چیزیں اور خوبصورت نسل ہے ماشاء اللہ سے۔ یہ دیکھ سکتے ہیں آپ، چیک کر لیں جی ماشاء اللہ جی، پیور ہاؤٹل نسل میں ماشاء اللہ، آپ کو لائیو دکھا رہا ہوں جانور بالکل بلیک میں ماشاء اللہ جی۔ 1 راجن پوری موجود ہے، یہ دیکھ سکتے ہیں آپ۔ بکرا پکڑا، ذرا کلا دکھواؤں، ماشاء اللہ یہ دیکھیں جی، یہ ہے جی بکری، اور پکڑ کر بکرا نہ چھوڑیں ماشاء اللہ جی، بڑی گردن اور بڑی نایاب چیز ہے ماشاء اللہ، خوبصورت نسل ہے جی ماشاء اللہ جی۔ اور باقی یہ چیک کر لیں ماشاء اللہ جی، 1 راجن پوری موجود ہے ماشاء اللہ جی، ریڈ میں اور بلیک میں ماشاء اللہ خوبصورت جانور۔ 1 وائٹ چھوڑی ہوئی ہے، یہ دیکھیں جی طوطا شیپ کے اندر ماشاء اللہ جی،